واختار مذهب القدماء حيث جعل متعلق الأذعان والحكم الذي هو جزء أخير للقضية هو النسبة الخبرية الثبوتية أو السلبية، لا وقوع النسبة الثبوتية التقييدية أو لا وقوعها، وسيشير إلى تثليث أجزاء القضية في مباحث القضايا. کل آپ نے پڑھا کہ فلاسفہ اور امام رازی رحمہ اللہ کے درمیان اختلاف ہے. فلاسفہ یعنی حکما فرماتے ہیں کہ تصدیق جو ہے وہ بسیط ہے، اس کے اجزاء نہیں، اور یہ نفس اذعان اور نفس حکم کا نام ہے، اور اس کے لیے تین تصورات شرط ہیں، تصور محکوم علیہ، تصور محکوم بھی اور تصور نسبت حکمیہ یا نسبت خبریہ کہہ لیں. تو یہ تین اس کے لیے شرط ہیں، لیکن خود تصدیق کے اندر یہ داخل نہیں ہیں، یہ اس کے لیے شرط ہیں، اور شرط مشروط سے خارج ہوتی ہے، جیسے وضو نماز سے خارج ہے بھائی. جبکہ امام رازی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ چیزیں تصدیق کے اندر داخل ہیں. تو ان کے نزدیک تصدیق مرکب ہوئی چار چیزوں سے، تصور محکوم علیہ، تصور محکوم بھی، تصور نسبت حکمیہ یعنی نسبت خبریہ، اور اس نسبت حکمیہ کا اذعان. یہ چاروں چیزیں تصدیق کی حقیقت کے اندر داخل ہیں. جیسے مثلا سائیکل ہے، سائیکل صرف پہیے کا نام بھی نہیں، سائیکل صرف ہینڈل کا نام بھی نہیں، سائیکل صرف گدی کا نام بھی نہیں، بلکہ یہ ساری چیزیں ملیں گی تو کیا بنے گی؟ سائیکل. تو اسی طرح یہ چاروں اجزاء ملیں گے تو یہ تصدیق کہلاتے ہیں. تو امام رازی رحمہ اللہ کے نزدیک تصدیق مرکب ہے، جبکہ حکما کے نزدیک تصدیق بسیط ہے. اب آگے ایک اور اختلاف ذکر کر رہے ہیں بھائی، ایک اور اختلاف. یاد رکھیے یہ جو فلاسفہ ہے نا، فلاسفہ ان کے دو گروہ ہیں بھائی، ایک قدیم فلاسفہ جو پہلے گزرے ہیں، اور ایک متاخرین بعد والے فلاسفہ. جو قدیم فلاسفہ ہیں ان کے نزدیک جو قضیہ ہے وہ مثلث ہے، یعنی اس کے تین اجزاء ہیں، قضیہ کے تین اجزاء ہیں. جبکہ متاخرین فلاسفہ جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ قضیے کے چار اجزاء ہیں، تو ان کے نزدیک قضیہ مربع ہے، مربعون بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اربعہ سے ہے اور مثلث ثلاثہ سے ہے. تو قدیم فلاسفہ کے نزدیک قضیہ کیا ہے؟ مثلث ہے، یعنی اس کے تین اجزاء ہیں. تین اجزاء کون کون سے؟ ایک محکوم علیہ، ایک محکوم بھی، اور ایک نسبت خبریہ بھائی، نسبت خبریہ. جبکہ متاخرین فرماتے ہیں کہ نہیں، قضیہ کے اجزاء چار ہیں بھائی، چار. ایک محکوم علیہ، ایک محکوم بھی، ایک نسبت تقیدیہ، نسبت تقیدیہ جسے نسبت بین بین بھی کہتے ہیں، بین بین. اور پھر چوتھا جز ہے اس نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع. تو چار اجزاء ہیں. تفصیل آ رہی ہے ساروں کی، انشاءاللہ بار بار تکرار میں کرواؤں گا، پریشان نہیں ہونا، بس توجہ سے بیٹھے رہیں بھائی. تو متاخرین کے نزدیک قضیہ کے کتنے اجزاء؟ چار اجزاء. قضیہ تو جانتے ہیں نا کسے کہتے ہیں؟ جملہ خبریہ کو، جملہ خبریہ کو، جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے. تو ہر کلام خبری کیا ہے؟ قضیہ. کلام دو قسم پر نا، یا انشائی ہوگا یا خبری ہوگا، یا تو اس میں انشاء ہوگا یا کسی بات کی خبر دی گئی ہوگی، اور اگر کسی بات کی خبر دی گئی ہے تو اسے قضیہ کہتے ہیں، اور اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکتا ہے. تو قضیہ وہ ہے جس کے کہنے والے کو سچا ہے جھوٹا کہا جا سکے بھائی. تو یہ جو قضیہ، مثلا میں کہتا ہوں زید عالم، تو قدیم فلاسفہ کے نزدیک اس کے کتنے اجزاء؟ قدیم فلاسفہ کے نزدیک تین اجزاء ہیں.
محکومن علیہ محکومن بہی اور درمیان میں نسبت حکمیہ و یا نسبت خبریہ کہہ لیں نسبت خبریہ تامہ. جبکہ متاخرین فلاسفہ کیا فرماتے ہیں کہ چار اجزاء ہیں, ایک محکومن علیہ, ایک محکومن بہی, پھر ایک نسبت تقیدیہ ہے, پھر اس کے بعد نسبت خبریہ چوتھے نمبر پر آئے گی, اسے نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع. دیکھیے متاخرین فرماتے ہیں کہ ایک ہے محکومن علیہ, توجہ ہے, ایک ہے محکومن بہی, محکومن بہی, ان کے درمیان پہلے ایک نسبت تقیدیہ آتی ہے. کیا آتی ہے؟ نسبت تقیدیہ. یہ نسبت تو ہے لیکن تام نہیں, خبر ہی نہیں, اس کا کیا نام ہے؟ نسبت تقیدیہ. اور اسی کو نسبت بین بین بھی کہتے ہیں. بین کا کیا معنی ہوتا ہے؟ زید بین عمر و خالد, زید کس کے بیچ ہے؟ عمر اور خالد کے بیچ. تو یہ بھی نسبت بین بین ہے. کیا ہے؟ نسبت بین بین. اور یہ نسبت بین بین, اسی کا نام نسبت تقیدیہ بھی ہے, اور اسی کو وہ نسبت حکمیہ بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نسبت حکمیہ. معلوم ہوا, آپ نے کل پڑھا تھا حکم کتنے چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ چار چیزوں کے لیے. کبھی حکم بول کر کیا مراد لیتے ہیں؟ تصدیق. کبھی حکم بول کر کیا مراد لیتے ہیں؟ نسبت حکمیہ. وہی نسبت خبریہ, نسبت خبریہ مراد لیتے ہیں. اور کبھی حکم بول کر محکومن بہی مراد لیتے ہیں, اور کبھی حکم بول کر قضیہ مراد لیتے ہیں. تو حکم ان چار چیزوں پر بولا جاتا ہے. آپ نے غور کرنا ہے کس موقع پر کس معنی کے لیے وہ استعمال ہو رہا ہے. بھائی تو اسی طرح معلوم ہوا یہ نسبت حکمیہ بھی دو چیزوں کے لیے استعمال ہوئی. ابھی تک آپ نے کیا پڑھا تھا؟ اسی نسبت خبریہ کا کیا نام ہے؟ نسبت حکمیہ. بھی نسبت حکمیہ اور نسبت خبریہ ایک چیز ہے, جبکہ یہ متاخرین کے نزدیک وہ نسبت حکمیہ کہتے ہیں اس نسبت تقیدیہ کو. کس کو؟ ہاں, تو نسبت حکمیہ کا لفظ ہے تو وہ نسبت بین بین کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے, اور نسبت خبریہ کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ مذہب میں بیان کر رہا ہوں متاخرین فلاسفہ کا. وہ کیا فرماتے ہیں؟ قضیے کے کتنے اجزاء؟ چار اجزاء. ایک کیا؟ محکومن علیہ, ایک محکومن بہی, اور پھر اس محکومن علیہ اور محکومن بہی کے درمیان اولاً ایک نسبت آتی ہے, ایک جوڑ اور ربط آتا ہے, اور اسے نسبت تقیدیہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نسبت تقیدیہ. اسی نسبت تقیدیہ کو وہ نسبت حکمیہ بھی کہتے ہیں, اور نیز اس کا کیا نام ہے؟ نسبت بین بین, نسبت بین بین. اور یاد رکھیے نسبت تقیدیہ دو قسم پر ہے, یا یہ مرکب توصیفی ایک, اور ایک مرکب اضافی. ایک مرکب توصیفی اور ایک مرکب اضافی, یعنی موصوف صفت. مرکب توصیفی جو مرکب ہوتا ہے موصوف اور صفت. رجل عالم, دیکھا, رجل موصوف, عالم اس کی صفت, عالم آدمی, عالم آدمی. پورا جملہ نہیں ہے کہ وہ آدمی عالم ہے, نہیں نہیں, پھر تو نسبت تامہ خبر ہی بن جائے گی. نسبت تامہ نہیں ہے, نسبت تقیدیہ. قید یقید, تقید کا کیا معنی ہے؟ قید کرنا, قید بنانا, مقید کرنا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو دیکھو رجل, اس کی صفت میں کیا لے آیا؟ عالم, ایسا آدمی جو کہ عالم ہے. اب سب غیر عالم نکل گئے یا نہیں نکلے؟ غیر عالم کیا ہوئے؟ اس سے نکل گئے. تو پہلے رجل عام تھا, سب پر بولا جا رہا تھا, چاہے عالم ہو چاہے عالم نہ ہو, لیکن ساتھ اس کے ایک قید آ گئی. کیا؟ رجل عالم. اب یہ صرف کس پر بولا جا رہا ہے؟ عالم پر. اور رجل عالم, ان میں ربط اور جوڑ ہے یا نہیں ہے؟ عالم ان کو ہم نے رجل کے ساتھ جوڑا یا نہیں جوڑا؟ جوڑا. اس لیے دیکھا یہ قید ہے. تو یہ صفت کیا ہوتی ہے؟ موصوف کے لیے قید ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ قید ہوتی ہے. اب رجل عالم, کیا میں جاہل پر یہ لفظ بول سکتا ہوں؟
نہیں جاہل آدمی پر یہ لفظ نہیں بول سکتا کیونکہ اس یہاں پر رجل کے ساتھ قید لگی ہوئی ہے کس چیز کی؟ عالمن کی. توجہ ہے. نسبت تقیدیہ دو قسم پر ہے, دو چیزیں اس میں آتی ہیں. ایک مرکب توصیفی جو مرکب ہوتا ہے کس سے؟ موصوف اور صفت سے. اور ایک مرکب اضافی جو مرکب ہوتا ہے مضاف اور مضاف الیہ سے. تو یہ صفت کیا ہوتی ہے؟ موصوف کے لیے قید ہوتی ہے. جیسے رجل کا لفظ پہلے ہر آدمی پر بولا جا سکتا تھا, لیکن جب اس کے ساتھ عالمن کی قید آ گئی اب صرف یقین پر بولا جائے گا, وہ رجل جو کیا ہوں گے؟ عالم. غیر عالم پر اب یہ نہیں بول سکتے. میں کیوں نہیں بول سکتے؟ اس لیے کیونکہ اس کے ساتھ ایک قید آ گئی. کون سی قید آ گئی؟ عالم کی. تو رجل عالم یہ موصوف صفت ہیں, عالم آدمی تو یہ موصوف صفت ہیں. اور تو صفت کیا ہوتی ہے؟ قید. تو دونوں میں ربط اور جوڑ ہے یا نہیں؟ دونوں جڑ گئے نا, جڑے ہیں تو موصوف صفت بنے, جڑتے نا تو رجل تو الگ لفظ تھا, عالمن تو الگ لفظ. پھر آپ نے عالمن کو کیا کیا؟ رجل کے ساتھ جوڑ دیا. یہ جو جوڑ ہے, یہ جو ربط ہے, اس کو کہتے ہیں نسبت. یہ کیا ہے؟ نسبت. اور یہ بتاؤ مجھے, تام ہے یا غیر تام ہے؟ غیر تام. غیر تام ہے, کیونکہ تام ہوتا پھر تو بات پوری ہو جاتی, پھر تو مانا بنتا وہ آدمی ہے الرجل عالم. وہ تو پھر مبتدا خبر بن جاتے. یہ مبتدا خبر نہیں ہے, موصوف صفت ہیں. کیا ہیں؟ موصوف صفت. اور موصوف صفت کے ترجمے کا آسان طریقہ میں نے بتایا کہ صفت کو کیا کر دو؟ موصوف پر مقدم کر دو. رجل عالم کیا ترجمہ ہوگا؟ عالم آدمی. یا رجل تاجر کیا مانا؟ تاجر آدمی. نکرہ کے لیے نکرہ صفت آئے گی, معرفہ کے لیے معرفہ. زید العالم کیا ترجمہ ہوگا؟ عالم زید. زید التاجر کیا معنی ہوگا؟ تاجر زید. تو دیکھو یہ صفت جو ہوتی ہے نا, صفت اس کو آپ نے موصوف کے ساتھ جوڑ دیا, ربط آ گیا, اسی لیے تو یہ صفت ہے. اب تاجر الگ لفظ تھا, زید الگ, لیکن آپ نے اس تاجر کو زید کے ساتھ جوڑ دیا, تو نسبت آ گئی یا نہیں آ گئی بیچ میں؟ نسبت آ گئی. تو یہ جو جوڑ ہے ربط ہے, اسی کو نسبت کہتے ہیں. تو اس وقت نسبت بھی ہے, یہ دونوں جڑے ہوئے ہیں, لیکن نسبت غیر تامہ ہے. کیا ہے؟ غیر تام نہیں ہے, پوری بات اس میں نہیں ہے. اور نیز یہ نسبت تقیدیہ ہے. آپ نے زید کو کیا کر دیا؟ مقید کر دیا. کس کے ساتھ؟ التاجر کے ساتھ یا العالم کے ساتھ. جیسے آپ نے رجل کو مقید کر دیا کس کے ساتھ؟ عالم کے ساتھ. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ کیا ہے؟ نسبت تقیدیہ. اور یہ کون سی نسبت ہے؟ غیر تامہ ہے, تام نہیں. اور اسی نسبت کا دوسرا نام کیا؟ نسبت بین بین بھی. اور اسی کا ایک اور نام کیا؟ نسبت حکمیہ بھی اسی کو کہہ دیتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ مرکب توصیفی, یہ بھی نسبت تقیدیہ میں داخل, اور مرکب اضافی وہ بھی نسبت تقیدیہ میں داخل. جیسے میں کہتا ہوں غلام زیدن, زید کا غلام. اب غلام عام تھا, صرف اکیلے دیکھو غلام الگ لفظ ہے, زید الگ لفظ ہے, دونوں کو آپ نے جوڑ دیا, غلام کو مضاف بنایا, زید کو مضافون الیہ بنایا. تو جوڑ اور ربط آ گیا یا نہیں؟ یہ جو آپ نے دونوں کو جوڑ دیا, ایک کو مضاف بنایا, ایک کو مضاف الیہ بنایا, تو یہ دونوں میں کیا آ گیا؟ ربط آ گیا, جوڑ آ گیا, نسبت آ گئی. لیکن کیا یہ نسبت تام ہے؟ اس میں بات پوری ہے؟ نہیں, بات پوری نہیں. صرف اتنا ہے زید کا غلام, بھائی اس کو کیا ہوا؟ زندہ ہے, مر گیا ہے, کہیں چلا گیا, بات پوری نہیں ہے. تو یہ نسبت غیر تام ہے. اور کون سی ہے؟ نسبت اضافی ہے. پہلی کیا تھی؟ نسبت توصیفی. تو یہ نسبت اضافی ہے. اور یہ جو مضاف الیہ ہوتا ہے نا, یہ مضاف کے لیے قید ہوتا ہے. غلام زیدن, ذرا زید کو ہٹا دو, غلام. یہ غلام کا لفظ دنیا کے ہر غلام پر بولا جا سکتا ہے کہ یہ بھی غلام, یہ بھی غلام, یہ بھی غلام. لیکن جب آپ نے کہہ دی, اضافت کر دی غلام زیدن, اب یہ مخصوص غلام پر بولا جائے گا, ہر غلام پر نہیں. کیوں؟ کیونکہ اس کے ساتھ ایک قید لگی ہوئی ہے مضاف الیہ کی کہ غلام زیدن. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ہے نسبت تقیدیہ, نسبت غیر تامہ, نسبت بین بین, نسبت حکمیہ, کئی نام ہیں اس کے. تو یہ نسبت تقیدیہ ہے. مثلا ہمارے پاس ایک جملہ ہے زیدن عالمن, زیدن عالم. قدیم فلاسفہ کیا فرماتے ہیں؟ یہ جو قضیہ ہے زیدن عالمن, اس کے تین اجزاء ہیں, محکوم علیہ, محکوم بہی, اور نسبت خبریہ. نسبت خبریہ, وہی نسبت خبریہ تامہ.
تین اجزاء ہیں. جبکہ متاخرین کیا فرماتے ہیں؟ چار اجزاء ہیں. چار اجزاء ہیں. کس طرح چار اجزاء ہیں؟ ایک ہے محکومن علیہ، دوسرا کیا ہے؟ محکومن بہی، اور تیسرا ان کے درمیان پہلے کون سی نسبت آئی؟ نسبت تقیدیہ. وہ یہاں کیسے آئے گی؟ اس کا طریقہ یہ ہے، اس کا طریقہ یاد رکھو ہمیشہ. زیدن عالمن، زیدن عالم، زید موضوع اور عالمن محمول، یا زید محکومن علی اور عالمن محکومن بہی. محکومن علی کو منطق میں کیا کہتے ہیں؟ موضوع بھی کہتے ہیں. اور محکومن بہی کو منطق میں کیا کہتے ہیں؟ محمول بھی کہتے ہیں. تو آپ یوں کریں، محمول کی اضافت کر دیں موضوع کی طرف، یا آسان نحوی انداز میں بات کر لو، زید ہے مبتدا اور عالمن ہے خبر، خبر کی اضافت کر دو کس کی طرف؟ مبتدا کی طرف، مبتدا کی طرف. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ خبر کا مصدر بناؤ، مصدر بناؤ اور پھر اس کی اضافت کر دو مبتدا کی طرف. تو عالم سے مصدر بنا لو عالمیت، یعنی عالم ہونا، عالم ہونا. جیسے ضارب، ضاربیت کیا معنی؟ ضارب ہونا. کسی بھی لفظ کے آخر میں یا مشدد اور گول تا ملا کر اس سے مصدر بنا لیتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ یا مشدد اور گول تا ملا کر مصدر بنا. تو ضارب کا معنی ہے پٹائی کرنے والا. اسی سے آپ مصدر بنانا چاہیں تو کیسے بنائیں گے؟ ضاربیت، گولتا ہے آخر میں. تو کیا معنی ضاربیت؟ ضارب ہونا. اور مضروب سے بناؤ، اس میں مفعول سے مصدر بناؤ، مضروبیت یعنی مضروب ہونا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو بعض جگہ اسی طرح مصدر بنا لیں گے، بعض جگہ ویسے ہی مصدر نکال لیں گے الگ، جیسے آپ کو آسانی ہو. تو یہاں کیا ہے؟ زیدن عالمن، خبر کون؟ عالم. اس کا مصدر بنا لو عالمیت. کیا بنا دو؟ عالمیت مصدر. ہاں مصدر. اور اس کی اضافت کر دو کس کی طرف؟ زید کی طرف. عالمیت زیدن، زید کا عالم ہونا. دیکھا مرکب اضافی بن گیا یا نہیں بن گیا؟ یہ بن گیا. یہ ہے نسبت تقیدی. یہ کیا ہے؟ یا دوسری مثال لے لو، اس سے آسان مثال لے لو، زیدن قائمن. زیدن قائمن، زید مبتدا اور قائمن اس کی خبر. خبر کا مصدر نکالو. قائم کا مصدر کیا آتا ہے؟ قیام. قیام مصدر آتا ہے یا نہیں؟ اس کا قیام آتا ہے اس کا مصدر. اور کیا کر دو؟ اس کی اضافت کر دو کس کی طرف؟ زید کی طرف. زید کی طرف. کیا بن گیا؟ قیام زیدن. بھائی زیدن عالمن، اس میں کیا بات ہو رہی ہے؟ اس جملے میں زید کے عالم ہونے کی بات ہو رہی ہے. کس چیز کی؟ یعنی عالمیت زیدن، زید کے عالم. عالمیت کا کیا معنی؟ عالم ہونا. تو عالمیت زیدن، اس جملے میں کیا بات ہو رہی ہے؟ زید کے عالم ہونے کی بات ہو رہی ہے. زیدن قائمن، اس میں کس چیز کی بات ہو رہی ہے؟ زید کے قیام کی بات ہو رہی ہے. دیکھا مصدر بنا رہے ہیں آپ، خود بنا رہے ہیں اردو میں. زید کے عالم ہونے کی بات ہو رہی ہے. دیکھو زید کا عالم ہونا آپ نے مصدر بنا لیا. میں نے کہا زیدن قائمن، اس میں کس چیز کی بات ہو رہی ہے؟ آپ نے زید کے قیام کی بات ہو رہی ہے. دیکھا آپ نے کیا بنا لیا؟ مصدر. تو قیام زیدن. طریقہ سمجھ میں آیا؟ خبر کا مصدر بناؤ اور اس کی اضافت کر دو کس کی طرف؟ مبتدا کی طرف. یا اور مثال لے لو، زیدن فی الدار. زیدن فی الدار اصل میں کیا ہے؟ کلام. زیدن ثابتن فی الدار. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اب اس ثابتن سے مصدر بنا لو ثبوت. کیا بن گیا؟ ثبوت زید فی الدار، زید کا گھر میں ہونا. جار مجرور کو اسی طرح رکھو، ثبوت زید فی الدار. میں نے کہا زیدن فی الدار، زید گھر میں ہے. آپ سے کوئی پوچھے بھائی اس جملے میں کیا بات بیان ہو رہی ہے؟ آپ کہیں گے اس میں ثبوت زید فی الدار بیان ہو رہا ہے، زید کا گھر میں ہونا بیان ہو رہا ہے. طریقہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ کہ آپ کیا کریں گے؟ خبر کا مصدر نکال لیں گے
اور اس کی اضافت کر دیں گے کس کی طرح؟ مبتدا کی طرح، اور باقی لفظوں کو اسی طرح اس کے ساتھ جوڑ دیں گے، جیسے فی الدار کو ویسے ہی ثبوت کے ساتھ جوڑ دیا. مصدر کے ساتھ بھی جار مجرور جڑتے ہیں یا نہیں جڑتے؟ تو اسی سے جڑ جائیں گے. سورت سمجھ میں آ گئے؟ تو بات کیا ہو رہی تھی؟ قضیے کی، کہ قضیے کے اندر متاخرین کے نزدیک کتنے اجزاء؟ چار اجزاء، ایک محکومن علی، ایک محکومن بہی، تیسرا کیا ہے؟ نسبت تقیدیہ، جسے نسبت بین بین بھی کہتے ہیں. وہ کیسے آتی ہے؟ کہ آپ خبر کے مصدر کی، خبر کا مصدر بنا لیں اور اس کی اضافت کر دیں کس کی طرف؟ مبتدا کی طرف. زید عالم، زید عالم، یوں کو عالمیت نہ بناؤ، سیدھا آسان مصدر بنا لو، علم. زید عالم، اس جملے میں کس چیز کی بات ہو رہی ہے؟ علم زید کی بات ہو رہی ہے. کس کی بات ہو رہی ہے؟ علم زید کی بات ہو رہی ہے، کہ زید کو علم ہے یا علم نہیں ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو چاہے عالمیت بنا لیں وہ بھی بات ٹھیک، آپ چاہے کیا بنا لیں، علم. جیسے قائم ان سے آپ نے کیا بنایا تھا؟ قیام مصدر بنایا تھا. سورت سمجھ بھی آئی کہ اوپر سے باتیں گزر رہی ہیں؟ ہاں. تو نسبت تقیدیہ کیسے نکالیں گے، کیسے بیان کریں گے؟ کہ خبر کے کا مصدر نکال لیں گے اور اس مصدر کی اضافت کر دیں گے کس کی طرف؟ مبتدا کی طرف. تو یہ نسبت تقیدیہ بیان ہو گئی. جیسے زید عالم کیا بیان ہوا؟ علم زید. زید قائم کیا بیان ہوا؟ قیام زید. تو یہ نسبت تقیدیہ آئی. تو یہ تامہ ہے یا غیر تامہ؟ نسبت تقیدیہ جو آئی جی، ہاں ابھی تو بتایا تھا نسبت تقیدیہ دو چیزیں ہیں، یا مرکب توصیفی ہے یا مرکب اضافی. مرکب توصیفی بھی غیر تام ہوتا ہے، مرکب اضافی بھی غیر تام، اس میں بات پوری نہیں ہوتی. میں نے کہا غلام زیدین، زید کا غلام، میں سارا دن بھی کہتا رہا ہوں زید کا غلام، آپ کہیں گے بھائی بات تو پوری کریں، اس کو کیا ہوا ہے، وہ زندہ ہے، مر گیا ہے، کہیں چلا گیا ہے. یا میں کہوں رجل عالم، ایک عالم آدمی، سارا دن بھی کہتا رہا ہوں، آپ کہیں گے بھائی بات تو پوری کریں، ایک عالم آدمی کو کیا ہوا. تو یہ تام نہیں ہے، کیا ہے؟ غیر تام. تو لہذا متاخرین فرماتے ہیں کہ قضیے کے چار اجزاء ہیں. کون کون سے چار اجزاء؟ کہ ایک محکومن علیہ، دوسرا محکومن بہی، تیسرا پھر ان کے درمیان ایک نسبت تقیدیہ آ گئی. بھائی نسبت تقیدیہ، اور وہ کیسے یہاں پر کیسے آئے گی؟ اضافی آ جاتی ہے، مضاف مضافلے بن گئے. بھائی خبر کا کیا بنا لو؟ مصدر، اور اس کی اضافت کر دو کس کی طرف؟ مبتدا کی طرف. تو یہ مضاف، تو مثلا زید قائم، تو نسبت تقیدیہ کیا آئی؟ قیام زید. تو یہ نسبت تقیدیہ ہے اور یہ تام نہیں ہے. یہ تیسری چیز آ گئی، قضیے کی بات ہو رہی ہے نا، چار اجزاء ہیں، یہ تیسری چیز ہوئی. چوتھی چیز پھر کہتے ہیں اس نسبت تقیدیہ کا وقوع ہوگا یا لا وقوع ہوگا. کیا؟ اس نسبت تقیدیہ کا وقوع ہوگا یا لا وقوع. مثلا میں نے کہا زید قائم، اب چار اجزاء دیکھو بنانے آپ نے، پہلا جز کیا ہونا چاہیے؟ محکوم علیہ، دوسرا کیا؟ محکوم بہی، تیسرا کیا؟ نسبت تقیدیہ، اور چوتھا اس نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع. کبھی آپ اس کو واقع کرتے ہیں، کبھی اس کو واقع نہیں کرتے، اس کی نفی کر دیتے ہیں. مثلا میں نے کہا زید قائم، زید قائم، محکوم علیہ کون؟ زید. محکوم بہی کون؟ قائم. اچھا نسبت تقیدیہ بناؤ، قیام زید، ٹھیک ہے. اب اس قیام زید کا پھر وقوع ہوگا یا لا وقوع ہوگا، اور یہاں پر کیا ہے؟ زید قائم، زید کے لیے قیام کا ثبوت ہے یا نفی ہے؟ ثبوت ہے. تو یہاں نسبت تقیدیہ کا وقوع ہو رہا ہے. کیا؟ کہ قیام زید واقع ہے، قیام زید ثابت ہے. زید القائم میں کیا بیان ہوا؟ زید کھڑا ہے. تو زید کے لیے قیام کا ثبوت ہے یا نفی ہے؟ ثبوت ہے. تو یہ اس نسبت تقیدیہ کیا تھی؟ قیام
کیا نکالی تھی نسبت تقیدیہ؟ قیام زیدین. تو قیام زید اس جملے میں کون سے جملے میں؟ زیدن قائمن. اس جملے میں زیدن قائمن کے اندر قیام زید کا ثبوت ہے یا نفی ہے؟ ثبوت ہے. تو ہم کہیں گے یہاں قیام زید کا وقوع ہے. اس میں کیا ہے؟ قیام زید کو واقع کیا گیا ہے, اس کو ثابت کیا گیا ہے. کس میں؟ زیدن قائمن میں. نئی بات سمجھ میں آ رہی. زیدن قائمن ایک قضیہ ہے. کیا ہے؟ قدیم فلاسفہ کے نزدیک تو اس کے تین ہی اجزاء ہیں. کیا؟ ایک زیدن محکوم علیہ ہے, ایک قائمن محکوم بھی ہے, اور ایک ان دونوں کے درمیان جو ربط ہے اور جوڑ ہے, اور وہ کیا ہے؟ نسبت خبریہ تامہ. قدیم فلاسفہ کے نزدیک نسبت خبریہ تامہ. جبکہ متاخرین کیا فرماتے ہیں؟ کتنے اجزاء؟ چار اجزاء. زیدن قائمن کس طرح چار اجزاء؟ دیکھو زیدن کیا ہے؟ محکوم علیہ, اور قائمن کیا ہے؟ محکوم بھی. پھر اس کے بعد ایک نسبت آئی, کون سی؟ نسبت تقیدیہ آئی, اور وہ کیا ہے؟ کیا بیان ہو رہا ہے یہاں پر؟ قیام و زید, قیام زید بیان ہو رہا ہے. اور پھر اس قیام زید کا اس میں ثبوت ہے یا نفی ہے؟ ثبوت ہے. تو ہم کہیں گے کہ یہاں قیام زید کا ثبوت ہے, یوں کو قیام زید کو ثابت کیا جا رہا ہے, یوں کو اس میں قیام زید کا وقوع ہے, قیام زید کا, یا قیام زید کو واقع کیا جا رہا ہے. دوسرا, اس کو ذرا نفی میں لے جاؤ تاکہ لا وقوع بھی آپ کو سمجھ میں آ جائے. کبھی وقوع ہوتا ہے اور کبھی لا وقوع ہوتا ہے, یعنی اس کی نفی کی جاتی ہے. میں نے کہا زیدن لیس بقائمین, زید کھڑا نہیں ہے. موضوع کون؟ زید. اور محمول کون؟ وہی قائمون. لیسا نہیں, لیسا تو صرف نفی پہ دلالت کر رہا ہے. کس پر دلالت کر رہا ہے؟ نفی پر. تو مبتدا کون؟ زید. اچھا, اور موضوع اور محمول کون؟ قائمون. اب قائمون کے مصدر کی اضافت کرو موضوع کی طرف. قیام اس جملے میں کیا بیان ہو رہا ہے؟ قیام زید. کیا بیان ہو رہا ہے؟ یہ ہے نسبت تقیدیہ. یہ کیا آ گئی؟ اب اس نسبت تقیدیہ کا اس قضیے میں قیام زید کا وقوع ہو رہا ہے, زید لیس بقائم میں قیام زید کا وقوع ہے یا لا وقوع ہے؟ لا وقوع ہے, کہ قیام زید واقع نہیں ہے, قیام زید ثابت نہیں ہے. تو قضیہ مثبت ہوگا یا منفی ہوگا؟ مثبت ہے تو اس میں نسبت تقیدیہ کا وقوع ہوگا, اور اگر منفی ہے یعنی سلب ہے, سالبہ ہے جملہ. سلب کا کیا معنی؟ نفی. قضیہ دو قسم پر ہوتا ہے نا, یا کیا ہوگا, یا تو اس میں ثبوت ہوگا ایک چیز کا دوسری چیز کے لیے قضیے میں, یا ایک چیز سے دوسری چیز کی نفی ہوگی. نفی ہوگی, سمجھ میں؟ تو اگر ثبوت ہے تو اس کو کہیں گے وقوع ہے, نسبت تقیدیہ کا وقوع ہے. اور اگر نفی ہے, سلب کیا جا رہا ہے, تو کیا کہیں گے؟ نسبت تقیدیہ کا لا وقوع ہے. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو اب سنو, چار اجزاء کون سے قضیے کے متاخرین کے نزدیک؟ زیدن قائمن, ایک کیا ہے؟ محکوم علیہ. دوسرا کیا ہے؟ محکوم بھی. پھر اس محکوم علیہ اور محکوم بھی کے درمیان ایک نسبت تقیدیہ آئی, اور وہ یہاں پر کیا ہے؟ قیام زیدین. پھر اس نسبت تقیدیہ کا وقوع ہوتا ہے یا لا وقوع ہوتا ہے؟ یہاں پر کیا ہے زید قائم میں؟ وقوع ہے. اب ایک اور بات یاد رکھو, کتنے اجزاء ہو گئے متاخرین کے نزدیک؟ چار. پہلے محکوم علیہ, پھر محکوم بھی, پھر نسبت تقیدیہ, اور پھر نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع. یہ جو نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع ہے, یہ وہی نسبت خبریہ ہے, نسبت خبریہ تامہ. کیا ہے نسبت خبریہ تامہ؟ کیا یہ جو کہا بھائی چوتھا جز کیا ہے متاخرین کے نزدیک؟
نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع، یہ وہی نسبت خبریہ ہے. وہی نسبت خبریہ آپ نے پڑھا تھا ہی نہیں کل کے سبق میں، پہلی سطر جب کل آئی تھی، کیا اعتقادا للنسبت الخبریہ الثبوتیتی او السلبیتی. اعتقاد کرنا کس چیز، تصدیق کسے کہتے ہیں کہ آپ اعتقاد کر لیں نسبت خبری ثبوتی کا یا سلبی کا. تو نسبت خبری کتنی قسم پر ہے، ثبوتی یا سلبی. ثبوتی میں کیا ہوتا ہے، ثبوت، وہی یعنی نسبت تقیدیہ کا وقوع ہوتا ہے. اور نسبت خبری سلبی کے اندر نسبت تقیدیہ کا لا وقوع ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ جو نسبت خبریہ تامہ ہے، اسی کو وہ متاخرین کیا کہتے ہیں، متقدمین کے مذہب پر آؤ، قدیم فلاسفہ کے مذہب پر آؤ، وہ کیا کہتے ہیں نسبت خبریہ کتنے اجزاء قضیہ کے، تین اجزاء ہیں. پہلا کیا، محکوم علیہ، دوسرا کیا، محکوم بہ، تیسرا کیا، نسبت خبریہ تامہ. نسبت خبریہ تامہ، اسی نسبت خبریہ تامہ کو متاخرین چوتھے نمبر پر لے گئے. درمیان میں کس کو لے آئے، نسبت تقیدیہ کو، کس کو، نسبت تقیدیہ، اور پھر اس کے بعد کس کو لائے، نسبت خبریہ تامہ کو. لیکن اس کو کس طرح تعبیر کیا، اس میں نسبت تقیدیہ کا کیا ہوتا ہے، وقوع ہوتا ہے یا لا وقوع ہوتا ہے. وقوع ہو تو وہ ثبوتی ہے، لا وقوع ہو تو وہ سلبی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا نسبت خبریہ تامہ یہ اور نسبت تقیدیہ کا وقوع اور لا وقوع، یہ ایک ہی چیز کے دو نام ہیں، ایک ہی چیز کے دو نام ہیں. قدیم فلاسفہ اسی کو کہتے ہیں نسبت خبریہ تامہ، متاخرین اس کو کیا کہتے ہیں، نسبت تقیدیہ. بھائی قدیم کے نزدیک تیسرا جز کیا ہے، نسبت خبریہ تامہ، اور متاخرین کی نزدیک اسی کو وہ کس درجے پہ لے گئے، چوتھے نمبر پر لے گئے. اور کس کو کس کے ساتھ تعبیر کیا، نسبت تقیدیہ. اپنے کاپی پر لکھو، اپنے سامنے لکھو، نسبت تامہ خبریہ لکھو، نسبت تامہ خبریہ، نسبت خبریہ تامہ، کاپی پر لکھو بھائی، نسبت خبریہ تامہ. یہ تامہ لکھنا ضروری نہیں ہے، بس نسبت خبریہ کہہ دیا تو وہ تامہ ہی ہوگی بھائی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ چاہے صرف نسبت خبریہ کہہ دو، چاہے نسبت خبریہ تامہ، تامہ کہہ دیتے ہیں تاکہ خوب وضاحت ہو جائے کہ اس میں بات پوری ہے بھائی. نسبت خبریہ تامہ لکھ لیا، آگے برابر کا نشان ڈالو. برابر کا نشان کیسے ڈالتے ہیں، دو لکیریں حساب میں کیسے لکھتے ہیں، دو لکیریں چھوٹی سی ایک دوسرے کے اوپر نیچے ڈال دیتے ہیں، برابر کا نشان. برابر کا نشان ڈال دیا، آگے لکھ دو نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع. نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع، اچھا ادھر وقوع اور لا وقوع دونوں لکھ لیا. یوں کرو، یہ جو پہلے لکھا نا نسبت خبریہ تامہ، کیا لکھا پہلے، نسبت خبریہ تامہ، اسی کے ساتھ بین القوسین چھوٹا سا لکھ دو ثبوتیہ یا سلبیہ، اسی کے ساتھ چھوٹا سا لکھ دو. جو پہلا لفظ لکھا ہے نا نسبت خبریہ تامہ، اسی کے ساتھ چھوٹا سا لکھ دو اس کے اوپر یا اس کے نیچے ثبوتیہ یا سلبیہ. ثبوتیہ یا سلبیہ، لکھ لیا، دیکھا دیکھا، درمیان میں برابر کا نشان ہے. یہ مطلب یہ ہے کہ اس برابر کے اس طرف جو لکھا گیا ہے اور جو اس طرف لکھا گیا، یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں. کیا ہیں؟ ایک ہی چیز ہیں.
یعنی آپ چاہیں یوں کہہ لو نسبت تقیدیہ کا وقوع اور لا وقوع، یا آپ کہہ دو نسبت خبریہ ثبوتیہ اور یا سلبیہ، ایک ہی بات ہے. ادھر بھی وقوع اور لا وقوع تھا نا، تو ادھر میں نے ثبوت اور سلب دونوں کو لکھوا دیا. تو نسبت خبریہ ثبوتیہ یا سلبیہ یہ کہہ لو، یوں کہہ لو نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع ایک ہی بات ہے بھائی. تو اب حاصل کلام کیا ہوا؟ قدیم فلاسفہ کے نزدیک قضیے کے کتنے اجزاء؟ تین اجزاء. قضیہ مثلث ہے، محکوم علیہ، محکوم بہ اور نسبت خبریہ ثبوتیہ یا سلبیہ. اور متاخرین کے نزدیک چار اجزاء ہیں، محکوم علیہ، محکوم بہ، نسبت تقیدیہ اور نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع. اب بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ یاد رکھیے یہ جو قدیم اور متاخرین فلاسفہ میں اختلاف ہے، اس اختلاف کی بنیاد ایک اور اختلاف پر ہے. یہ جو اختلاف ہے کس میں؟ قضیے کے اجزاء میں. قدیم کیا کہتے ہیں؟ تین ہے. متاخرین کیا کہتے ہیں؟ چار ہے. یہ اختلاف کیوں آیا؟ کہ بھئی دراصل اس اختلاف کی بنیاد ایک اور اختلاف پر ہے، ایک اور چیز میں اختلاف تھا، اس کی وجہ سے یہاں پر بھی اختلاف آ گیا. اس اختلاف کی بنیاد ایک اور چیز پر، وہ اختلاف ہے تصور اور تصدیق کے بارے میں. قدیم فلاسفہ فرماتے ہیں، قدیم فلاسفہ کہتے ہیں کہ تصور اور تصدیق ان کی ذات ایک دوسرے سے الگ الگ ہیں. تصور اور چیز ہے، تصدیق اور چیز ہے. یہ ادراک کی دو قسمیں ہیں، علم کی دو قسمیں ہیں، اور دونوں بالکل ایک دوسرے سے الگ الگ ہیں، غیر ہیں. ان کی ذات ہی الگ الگ ہے، ان کی ذات ہی جیسے یوں سمجھو ایک بھیڑ ہے اور ایک بکری ہے، دونوں الگ الگ ہیں یا نہیں؟ بھیڑ الگ چیز ہے، دمبا بھائی دمبا، بھیڑ الگ چیز اور بکری الگ چیز ہے، دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. جبکہ متاخرین فرماتے ہیں کہ دونوں ایک ہی چیز ہیں، دونوں ادراک کی قسمیں ہیں، علم کی قسمیں ہیں، تو دونوں ایک چیز ہیں. قدیم فلاسفہ کیا کہتے ہیں؟ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، بالکل الگ. یہ ادراک کی الگ قسم ہے، تصدیق وہ ادراک کی وہ قسم ہے جس میں حکم ہوتا ہے، اذعان ہوتا ہے، تصور کے اندر اذعان نہیں ہوتا. یہ دونوں بالکل ایک دوسرے سے الگ الگ ہیں. جبکہ متاخرین فرماتے ہیں کہ نہیں، یہ دونوں ایک ہی چیز ہے، تو ان کی ذات میں اتحاد ہے. کیا ہے؟ اتحاد. یوں سمجھو جیسے دونوں بکریاں ہیں، یہ بھی بکری ہے وہ بھی بکری، ایک ہی چیز ہے یا نہیں؟ ہاں، تو دونوں کی ذات متحد ہے. سورج سمجھ میں آ گئی؟ ایک ہی چیز ہے. تو قدیم فلاسفہ کیا فرماتے ہیں؟ دونوں کی ذات الگ الگ. اور متاخرین کیا فرماتے ہیں؟ دونوں کی ذات ایک ہی ہے، ایک ہی چیز کا نام ہے تصور اور تصدیق، اتحاد ہے ان میں. پھر اس تصور اور تصدیق کا تعلق ہوتا ہے نسبت خبریہ کے ساتھ. کس سے؟ تصور اور تصدیق ان کا تعلق کس سے ہے؟ نسبت خبریہ سے. وہی ثبوتی یا سلبی ابھی جو آپ نے پڑھا، نسبت خبریہ یا ثبوتی ہوگی یا سلبی. اسی سے تصور کا بھی تعلق، اسی سے تصدیق کا بھی تعلق. تعلق سورج سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیسے تعلق ہے؟ تصدیق کس چیز کا نام ہے؟ کس چیز کا اذعان؟ اسی نسبت خبریہ ثبوتیہ کا اذعان یا سلبیہ کا. آپ اسی نسبت خبریہ کا اذعان کر لیں تو یہ کیا ہے؟ تصدیق. تو تصدیق کا تعلق کس سے ہوا؟ نسبت خبریہ سے. اور تصور کی بھی دو تین قسمیں آپ نے پڑھی تھیں جن میں نسبت خبری، نسبت خبری ہوتی ہے. کس میں؟ تصور. بھئی تصور میں آپ نے کئی صورتیں پڑھی تھی نا، یاد ہے یا بھول گئے؟ ایک ہی چیز کا تصور ہے، مثلا زید
یہ بھی کیا ہے؟ تصور. دو یا زیادہ چیزوں کا تصور ہے اور درمیان میں کوئی نسبت نہیں, جیسے زید, عمر, بکر, خالد, کئی چیزوں کا تصور ہے لیکن درمیان میں کوئی ربط اور جوڑ. تیسری صورت یہ تھی تصور کی کہ دو یا زیادہ چیزوں کا تصور ہے اور ان میں جوڑ اور ربط بھی ہے, وہی نسبت تقیدی ہے, مرکب اضافی ہے یا مرکب توصیفی ہے. مثلا غلام زیدین دو لفظ ہیں یا نہیں؟ ایک غلام کا تصور, ایک کس کا تصور؟ زید. اور دونوں میں جوڑ اور ربط ہے یا الگ الگ ہیں؟ ربط ہے, دونوں میں اضافت ہو رہی ہے, تو نسبت ہے لیکن نسبت تامہ نہیں ہے بلکہ غیر تامہ ہے. یا مرکب توصیفی ہو, زید العالم, تو زید الگ تصور, العالم کا الگ تصور, لیکن پھر ان دونوں کو جوڑ دیا, زید کو بنایا موصوف, العالم کو بنایا صفت, تو درمیان میں کیا آ گیا؟ جوڑ اور ربط اور نسبت آ گئی, لیکن کون سی نسبت ہے؟ غیر تامہ ہے. تصور کی قسمیں میں بیان کر رہا ہوں, آپ نے پڑھی تھی. کیا تھا تصور؟ یا تو صرف ایک ہی چیز کا کیا ہوگا؟ ادراک. تصور بھی ادراک کا نام ہے نا, تو آپ ادراک کرتے ہیں ایک ہی چیز کا, صرف کس کا؟ زید کا, یا صرف عالم کا, یا صرف خالد کا, یا صرف بکر کا, کسی بھی ایک چیز کا تصور کیا تو یہ کسی بھی ایک چیز کا ادراک کیا تو یہ کیا ہے؟ تصور. تصدیق ہے؟ نہیں, یہ تصور ہے. دو یا زیادہ چیزوں کا ادراک کیا لیکن ان میں کوئی جوڑ اور ربط نہیں, زید, بکر, خالد, درخت, پہاڑ, بادل, بارش, الگ الگ چیزوں کا تصور ہے اور درمیان میں کوئی ربط اور جوڑ نہیں, تو کئی چیزوں کا ادراک یہ بھی کیا ہے؟ تصور, کیونکہ ان کے درمیان کوئی جوڑ اور ربط نہیں. تیسری صورت یہ کہ دو یا زیادہ چیزوں کا ادراک اور ان میں ربط اور جوڑ بھی ہے لیکن وہ تامہ نہیں, وہ نسبت تامہ نہیں, نسبت غیر تامہ ہے. جیسے آپ نے کس کا تصور کیا؟ زید العالم, موصوف صفت کا تصور کیا, یا آپ نے مضاف مضاف الیہ کا تصور کیا, غلام زیدین. تو اب درمیان میں جوڑ ہے یا نہیں؟ جوڑ تو ہے, نسبت تو ہے, لیکن یہ تامہ نہیں بلکہ غیر تامہ ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ بھی کس میں داخل؟ تصور میں. تصدیق میں تو کیا بات پوری ہونی چاہیے یا ادھوری ہوگی؟ تصویر, تصور, تصدیق میں تو بات پوری ہوتی ہے, اس میں تو بات ہی پوری نہیں, تو یہ ادراک بھی کوئی کس میں داخل؟ تصور میں. اگلی صورت ہے کہ نسبت بھی ہے, نسبت تام بھی ہے لیکن انشائی ہے, جیسے اس غریب عمران, یہ کیا ہے؟ بات پوری سمجھ میں آ رہی ہے یا نہیں؟ بات تو پوری سمجھ میں آ رہی ہے لیکن کس قسم کا جملہ ہے؟ انشائی ہے. یاد رکھیے یہ بھی تصور کے اندر داخل, تو یہ ادراک بھی کس میں ہوا؟ تصور. انشاء سارا کس میں داخل ہے؟ تصور میں. کتنی صورتیں ہوں گی تصور کی؟ چار صورتیں ہو گئی. پہلی صورت کیا؟ ایک ہی چیز کا ادراک ہو. دوسری صورت, کئی چیزوں کا ادراک لیکن درمیان میں کوئی تعلق, ربط اور نسبت نہیں. تیسری صورت, دو یا زیادہ چیزوں کا ادراک لیکن اور ان میں نسبت بھی ہے لیکن نسبت کون سی ہے؟ غیر تامہ ہے. یہ بھی کس میں داخل؟ تصور میں. تین قسمیں ہو گئیں. چوتھی صورت کہ کئی چیزوں کا ادراک اور ان میں نسبت اور جوڑ ہے, اور نسبت اور جوڑ بھی کون سا ہے؟ تامہ ہے, لیکن یہ نسبت کون سی ہے؟ انشائی ہے, تو یہ بھی کس میں داخل؟ تصور میں. پانچویں صورت تصور کے اندر یہ داخل کہ دو یا زیادہ چیزوں کا تصور اور ان میں نسبت بھی ہے اور نسبت تامہ خبری ہے لیکن اس کا اذعان نہیں ہے. اس کا مثلا زید قائم, کیا ہے؟ زید قائم. کسی نے آپ سے کہا لیکن آپ کو اس میں تردد ہے, دونوں جانبیں برابر ہیں. کبھی آپ کے ذہن میں آتا ہے زید کھڑا ہوگا, کبھی زید آتا ہے کہ زید کھڑا نہیں ہوگا. تو دیکھو, ہونے اور نہ ہونے دونوں کا خیال ہے اور برابر خیال ہے, دونوں جانبیں برابر. جتنا خیال اس کے ہونے کا اور اتنا ہی خیال اس کے نہ ہونے کا, تو اس کو منطق کی اصطلاح میں آپ نے پڑھا تھا, کیا کہتے ہیں؟ شک کہتے ہیں. اور شک کس کی قبیل سے ہے؟
تصور کی قبیل سے. کس قبیل سے؟ تصور. اسی طرح بعض اوقات ایک بات کی جاتی ہے آپ کے سامنے تو اور آپ کا غالب گمان ہوتا ہے کہ ہاں واقعی ایسا ہے, یعنی زیادہ خیال یہ ہوتا ہے کہ ایسا ہے, لیکن تھوڑا سا خیال یہ بھی آ جاتا ہے کہ شاید ایسا نہ ہو. تو جو زیادہ خیال ہے اس کو کہتے ہیں ظن, اور جو تھوڑا خیال ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ وہم. جو تو یہ ظن جو ہے یہ کس کے اندر داخل ہے؟ تصدیق میں داخل ہے. لیکن جو وہم ہے وہ کس کے اندر داخل؟ تصور میں. اسی طرح ایک تخیل ہے, بعض اوقات ایک چیز آپ کے ذہن میں آتی ہے اور پھر نکل جاتی ہے تو اس کے بارے میں ہونے یا نہ ہونے کا خیال ہی نہیں آتا, آئی اور نکل گئی, ایک خیال سا آیا اور نکل گیا. اگر تردد ہوتا تو کس میں چلا جاتا؟ تصور. یا آپ کہ ایسا ہو یا نہ ہو تصدیق میں جاتا کہ ایسا ہے یا ایسا نہیں. لیکن وہاں وہ آیا, وہاں تردد وغیرہ کوئی چیز ابھی نہیں آئی, بس آیا اور نکل بھی گیا, دوسرے ہونے یا ہونا ہونے کی طرف ذہن ہی نہیں گیا. اس کو کہتے ہیں تخیل. اور یاد رکھیے یہ بھی تصور میں داخل. کس میں داخل؟ کیونکہ تصدیق میں اذعان ضروری ہے, مان لینا, اس کا اعتقاد کر لینا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو شک, شک میں کیا ہوگا؟ دونوں جانبیں برابر. وہم میں کم خیال ہوگا ایک چیز کا, اور تخیل جس میں ہونے نہ ہونے کی طرف ذہن ہی ابھی نہیں گیا. تو یہ ساری کس میں داخل ہیں؟ تصور میں. تو تصور کی کتنی صورتیں ہو گئیں؟ پانچ. نمبر ایک, ایک ہی چیز کا ادراک ہو. دوسری صورت, کئی چیزوں کا ادراک لیکن درمیان میں کوئی نسبت نہیں. تیسری صورت, دو یا زیادہ چیزوں کا ادراک اور ان میں نسبت بھی ہے لیکن نسبت تام نہیں. چوتھی صورت, کہ زیادہ چیزوں کا ادراک اور ان میں نسبت بھی ہے اور نسبت تام بھی ہے, لیکن کون سی نسبت ہے؟ انشائی ہے. یہ بھی کس میں داخل؟ تصور. پانچویں صورت, کہ نسبت تام بھی ہے, خبری بھی ہے, لیکن اذعان نہیں ہے, یعنی اس میں شک ہے یا وہم ہے یا وہ تخیل. یہ بھی کس میں داخل؟ تصور میں داخل ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اچھا, اب دیکھیے شک, تخیل اور وہاں, اس میں نسبت کون سی ہوتی ہے؟ نسبت تامہ خبری. توجہ ہے؟ جی. شک اور وہم اور تخیل, ان میں نسبت تامہ خبری ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ نسبت تامہ خبری ہوتی ہے. اور نسبت تامہ خبری موضوع اور محمول کے درمیان جو ربط ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں نسبت خبری. کس کو کہتے ہیں؟ محمود اور محمود درمیان جو ربط ہوتا ہے, جو تعلق ہوتا ہے. زید قائم, ان دونوں کے درمیان جو نسبت ہے وہ کیا ہے؟ نسبت خبریہ. اسی نسبت کا یقین ہے, اذعان ہے تو تصدیق, اور اگر اذعان نہیں تو تصور. یعنی شک ہے یا وہم ہے یا تخیل ہے. توجہ ہے؟ جی. اسی نسبت خبری کا اگر کیا ہو جائے, اذعان ہو جائے, آپ اس کو مان لیں تو اسی کو کیا کہیں گے؟ تصدیق. اور اگر اسی نسبت, یہ نسبت خبری تو آ گئی لیکن اس میں شک ہے, آپ کو دونوں جانبیں برابر ہیں, یا وہ آپ کو اس کا تھوڑا خیال ہے, یا وہ ذہن میں آیا ہونے نہ ہونے کی طرف ذہن ہی نہیں گیا, تو یہ کیا ہے؟ تصور. معلوم ہوا اسی نسبت خبری کے ساتھ تعلق آ گیا, کس کا؟ تصدیق کا بھی اور تصور کا بھی. توجہ ہے؟ نسبت خبری کسے کہتے ہیں؟ جو موضوع اور محمول کے درمیان ربط ہے. اسی ربط کے ساتھ تصدیق کا بھی تعلق, اسی کے ساتھ تصور کا بھی تعلق. کون سا تصور؟ شک, وہم اور تخیل. ان کا تعلق, ان میں بھی نسبت خبری ہوتی ہے یا نہیں؟ تام ہوتی ہے یا نہیں؟ صرف اظہار نہیں ہوتا. تو تصدیق کا تعلق بھی اسی نسبت خبری سے, تصور کا تعلق بھی اسی نسبت خبری. تو اسی نسبت خبری سے تصدیق کا بھی تعلق ہے اور تصور کا بھی تعلق ہو جاتا ہے.
لیکن فرق اتنا کہ تصدیق کے اندر اذعان ہوگا، تصور کے اندر اذعان نہیں ہوگا، تردد ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ پھر دوہرا لو، تصدیق کا تعلق بھی کس سے؟ نسبت خبری سے. اور تصور کا تعلق بھی کس سے؟ نسبت خبری سے. ہاں، تصدیق میں اذعان ہوگا، تصور میں اذعان نہیں. اچھا، اب اسی بات کی طرف چلتے ہیں جہاں سے میں نے شروع کی تھی، کہ یہ جو قدیم فلاسفہ فرماتے ہیں کہ قضیہ مثلث ہے، اور متاخرین کیا فرماتے ہیں؟ قضیہ مربع ہے. تو قضیے کے اجزاء میں اختلاف کیا کس نے؟ قدیم فلاسفہ نے اور متاخرین نے. میں نے بتایا اس اختلاف کی بنیاد دراصل ایک اور اختلاف پر ہے، کہ ان میں اختلاف ہے آپس میں. کیا؟ کہ تصور اور تصدیق یہ متحد ہیں ذات کے اعتبار سے یا ایک دوسرے سے غیر ہیں؟ کیا ہیں؟ یا ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے سے غیر ہیں. تو یاد رکھیے، یہ جو قدیم فلاسفہ ہیں وہ فرماتے ہیں کہ تصور اور تصدیق ایک دوسرے سے غیر ہیں، ان کی ذات ہی ایک دوسرے سے الگ الگ ہے. مثلا جیسے میں نے مثال ذکر کی، ایک بھیڑ ہو اور ایک بکری، بھیڑ کی ذات ہی الگ ہے، بکری کی ذات ہی الگ ہے، تو ان کی ذات ہی الگ. جبکہ متاخرین کیا فرماتے ہیں؟ ان کی ذات ایک ہی ہے، ان میں اتحاد ہے، یہ دونوں ادراک کی قسمیں ہیں. یعنی دونوں ہی، یوں سمجھو آسان لفظوں میں، دونوں ہی بکریاں ہیں. یہ سمجھانے کے لیے مثال بیان کر رہا ہوں، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ بھی بکری ہے، یہ بھی بکری، یعنی اتحاد ہے، ایک ہی چیز ہے. اور قدیم فلاسفہ کیا فرماتے ہیں؟ دونوں کی ذات الگ الگ ہے، ایک دوسرے سے غیر ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ میں اختلاف ذکر کرنے لگا ہوں، تمہید اس کے لیے ذکر کر رہا تھا. تو لہذا قدیم فلاسفہ کیا فرماتے ہیں؟ کہ تصور اور تصدیق متحد ہیں یا متغیر ہیں؟ متغیر ہیں. کیا ہیں؟ متغیر، ایک دوسرے سے غیر ہیں. اچھا، جب دونوں ایک دوسرے سے غیر ہیں اور دونوں کا تعلق کس سے آ رہا ہے؟ اسی نسبت خبریہ سے. اسی نسبت خبریہ سے تصدیق بھی جڑتا ہے، اور ابھی بتایا یا نہیں؟ نسبت خبریہ سے تصدیق بھی جڑ گئی اور تصور بھی جڑا. ہاں، تصدیق میں فرق کیا ہے؟ اذعان ہے، تصور میں اذعان نہیں. تو آپ نے تصور اور تصدیق دونوں کس سے متعلق ہو گئے؟ نسبت توجہ نہیں ہے میرا خیال، توجہ بالکل آخر بات ختم کرنے والا. آپ نے تصور اور تصدیق دونوں کس سے جڑ گئے؟ نسبت خبریہ سے. کس سے جڑ گئے؟ نسبت خبریہ سے جڑ گئے. لیکن ایک ہی چیز سے اگرچہ دونوں جڑ گئے، جیسے بھیڑ اور بکری، اس کو ایک ہی ستون کے ساتھ آپ باندھ دیں تو بھی بکری اور بھیڑ میں فرق ہوگا یا نہیں؟ بکری اور ہے، بھیڑ اور ہے. تو لہذا قدیم فلاسفہ پر کوئی اعتراض نہیں ہوتا. تصور، وہ کہتے ہیں تصور اور تصدیق کیا ہیں؟ دونوں ایک دوسرے سے الگ الگ ہیں، یہ ایک ہی چیز سے متعلق ہو رہے ہیں. کس سے؟ نسبت خبری سے. تو ایک ہی چیز سے متعلق ہو بھی جائیں تو بھی دونوں الگ الگ ہیں، پہچان ہو جائے گی آرام سے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن متاخرین کیا فرماتے ہیں؟ کہ یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں، یعنی یوں سمجھو دونوں ہی بکریاں ہیں. اور جب دونوں ہی بکریاں ہیں اور آپ نے ان کو ایک ہی ستون سے باندھ بھی دیا، اب فرق ہم کیسے کریں گے؟ یہ بھی بکری، وہ بھی بکری ہے، کسی کو کیسے سمجھائیں گے؟ یہ تصور ہے، یہ تصدیق ہے. دونوں کی ذات بھی ایک جیسی اور باندھا بھی کس سے؟ ایک ہی ستون سے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو ستون الگ الگ ہوتے ہیں نا، پھر بھی ہم کسی کو بھیجتے کہ فلاں والی بکری لے آؤ یا فلاں والی، تو دونوں میں فرق ہو جاتا. لیکن باندھا بھی کس سے ہے؟ یعنی ستون سے کیا مراد ہے یہاں؟ نسبت خبری. تصور بھی کس سے متعلق ہو جاتا ہے؟ نسبت خبری سے. تصدیق بھی کس سے متعلق ہو جاتی ہے؟ نسبت خبری سے. اگر دونوں کی ذات الگ الگ ہے تو اگر ایک چیز سے جڑ بھی گئے کوئی حرج نہیں، پہچان ہو جائے گی یا نہیں ہو جائے گی. لیکن اگر دونوں ایک ہی چیز ہیں، متاخرین فرماتے ہیں دونوں کی ذات متحد ہے، دونوں کی ذات ایک ہی ہے، جب دونوں کی ذات بھی ایک اور آپ نے ان کا تعلق بھی دونوں کا کس سے؟ نسبت خبری سے ہوا، تو گویا ایک ہی ستون سے دونوں کو باندھ دیا. تو پہچانیں گے کیسے؟ کیسے ہمیں پتہ لگے گا یہ تصور ہے اور یہ تصدیق؟ دونوں کی ذات بھی ایک اور دونوں کا متعلق بھی ایک ہی چیز ہے، دونوں ایک ہی چیز سے متعلق ہو رہے ہیں. اشکال سمجھ میں آیا؟ کس پہ اشکال ہو رہا ہے؟
متاخرین پیش کا، چنانچہ متاخرین مجبور ہو گئے اور انہوں نے پھر درمیان میں ایک اور نسبت تقیدیہ نکال لی. کون سی نسبت تقیدیہ نکال لی؟ کیا کہا کہ نسبت خبری سے پہلے ایک اور نسبت آتی ہے، وہ کیا ہے؟ نسبت تقیدیہ آتی ہے. اور جو تصدیق ہے نا، تصدیق اس کا تعلق نسبت خبری، توجہ ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ یہ جو تصدیق ہے یہ نسبت خبری کے ساتھ متعلق ہوتی ہے. کس سے؟ تصدیق. تصدیق کس سے متعلق ہوتی ہے؟ نسبت خبری سے. بھائی متقدمین قدیم نے بھی یہی کہا تھا نا کہ تصدیق کا تعلق کس سے؟ نسبت خبری سے. اور تصور کا تعلق بھی کس سے؟ نسبت خبری سے. متاخرین بھی یہی کہہ رہے ہیں، لیکن تھوڑا سا دیکھو فرق کریں گے. متاخرین یہ فرماتے ہیں کہ تصدیق کا تعلق تو نسبت خبری سے ہے، لیکن تصور کا تعلق نسبت خبری سے نہیں. تصور کا تعلق وہ نسبت تقیدیہ سے ہے. تصور کون سا تصور؟ وہ تخیل، وہم اور شک، جن میں کیا تھا؟ نسبت تامہ خبری تھی. تو ادھر تصدیق میں بھی نسبت تامہ خبری، تصور میں بھی نسبت تامہ خبری. تو متاخرین کیا فرماتے ہیں کہ نسبت تامہ کہ تصدیق جو ہے یہ اس کا تعلق کس سے؟ نسبت خبری سے. اور تصور جو تھا یعنی شک، تخیل اور وہم، ان کا تعلق نسبت خبری سے نہیں ہے، ورنہ تو فرق ہی نہیں ہوگا. دونوں کی ذات بھی ایک جیسی اور تعلق بھی ایک ہی چیز سے، تو فرق ہی نہیں ہو سکے گا. چنانچہ وہ مجبور ہوئے اور انہیں کہنا پڑا کہ جو تصور ہے نا، یعنی شک، وہم اور تخیل، یہ والا جو تصور ہے اس کا تعلق نسبت خبری سے نہیں ہے، بلکہ اس کا تعلق نسبت تقیدیہ سے ہے. کس سے ہے؟ اب فرق آ گیا. اب اگرچہ دونوں ہیں بکریاں، لیکن ایک کو باندھا ایک ستون کے ساتھ، دوسری کو باندھا ہے دوسرے ستون کے ساتھ. جو تصدیق ہے اس کا تعلق کس سے؟ نسبت خبری سے. اور جو تصور ہے اس کا تعلق کس سے؟ نسبت تقیدیہ سے ہے. اب دونوں کی ذات ایک بھی ہے، لیکن متعلق کیا ہو گئے؟ جدا جدا. تو فرق آ گیا یا نہیں؟ آپ بھی کہہ رہے تھے ہمیں فرق چاہیے. فرق کیسے کریں گے؟ اگر آپ کہتے ہیں ذات بھی ایک اور ان کا تعلق بھی ایک چیز سے، تو کیسے فرق ہوگا؟ تو بتلا دیا کہ بھئی ذات تو ان کی متحد ہے، البتہ ان کا متعلق جو ہے وہ الگ الگ ہیں، اس سے فرق ہو جائے گا. تصدیق کا متعلق کون ہوگا؟ نسبت خبری. اور تصور کا متعلق کون ہوگا؟ نسبت تقیدیہ ہوگی. بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ تو حاصل کلام یہ ہوا کہ قدیم فلاسفہ کے نزدیک جو قضیہ ہے اس کے تین اجزاء ہیں: محکوم علیہ، محکوم بہ اور نسبت خبری. اور اسی نسبت خبری کے ساتھ تعلق ہے تصور کا بھی اور تصدیق کا بھی. کون سا تصور؟ یہ یاد ہے یا بھول گئے؟ کون سا تصور؟ شک، تخیل اور وہم، جن میں نسبت تامہ ہے. کیا ہے؟ نسبت. تو اسی نسبت تامہ کے ساتھ متعلق ہے نا، تو ان میں بھی کیا ہے؟ نسبت تامہ. تو نسبت تامہ کے ساتھ تعلق ہے تصور کا بھی اور تصدیق کا بھی، لیکن تصور اور تصدیق کی ذات ہی الگ الگ ہے. یہ علم کی بالکل دو الگ الگ قسمیں ہیں، تو ان میں اتحاد نہیں ہے. تو اگرچہ ایک ہی چیز سے متعلق ہو بھی گئے تو بھی ان میں فرق ہو جائے گا بھائی، کیونکہ ان کی ذات الگ الگ ہے اگرچہ متعلق ایک ہی ہے. جبکہ متاخرین فرماتے ہیں کہ تصور اور تصدیق کی ذات ہی متحد ہے، یہ دونوں ادراک اور علم ہی کی قسمیں ہیں، تو ان کی ذات متحد ہے. تصور بھی ادراک، تصدیق بھی ادراک ہے. تو پھر اس پر اشکال ہوا کہ پھر ہم ان میں فرق کیسے کریں گے کہ ان کا متعلق بھی ایک ہی چیز ہو اور ان کی ذات بھی متحد. تو انہوں نے پھر کیا کہا کہ نہیں بھائی، ان کا متعلق ایک نہیں ہے، تصدیق کا متعلق ہے نسبت خبری اور تصور کا متعلق کون ہے؟ نسبت تقیدی ہے، جو نسبت خبری سے پہلے ایک نسبت آتی ہے. نسبت خبری سے پہلے ایک نسبت تقیدی آتی ہے، پھر کیا آتی ہے؟ نسبت خبری، یعنی اسی نسبت تقیدی کا وقوع یا لا وقوع. بات سمجھ میں آ گئی؟ اور شارح جو ہیں وہ آپ کو بتلائیں گے
کہ مصنف جو ہے نا شرع تہذیب کے ماتن جو ہیں ان کے نزدیک قدیم فلاسفہ کا مذہب پسندیدہ ہے. کس کا؟ قدیم فلاسفہ. یعنی تصور اور تصدیق کیا ہیں؟ الگ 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 ہیں, ان کی ذات الگ الگ ہے اور ان کا متعلق ایک ہی ہے, اور وہ کیا ہے؟ نسبت خبری ہے. چنانچہ اسی لیے انہوں نے کیا کہا تھا, العلم ان کان اذعانا للنسبتی. اذعان ہو کس کا؟ نسبت کا. دیکھا اذعان کو کس سے جوڑا؟ نسبت خبری سے جوڑا. کس سے؟ نسبت نسبت خبری سے جوڑا. نسبت تقیدیہ کے وقوع یا لا وقوع کے ساتھ نہیں جوڑا, ورنہ تو کہہ دیتے ان کان اذعانا لوقوع نسبت تقیدیتی او لا وقوعها. لیکن وقوع یا لا وقوع کو ذکر نہیں کیا, بلکہ کس کو ذکر کیا؟ نسبت توجہ ہے. ماتن کے نزدیک کس کا مذہب پسندیدہ؟ قدیم فلاسفہ کا. کس طرح؟ کہ انہوں نے اذعان, تصدیق میں کیا ہوتا ہے اذعان, اذعان کو کس سے جوڑا؟ لنسبت. انکان اذعان لنسبت, اذعان کو کس سے جوڑ رہے ہیں؟ نسبت سے جوڑ رہے ہیں. دیکھا یہی قضیے میں بھی کیا ہوتا ہے, تصور اور تصدیق دونوں کا تعلق کس سے ہوتا ہے؟ نسبت سے ہی ہوتا ہے. تو یہاں بھی اذعان کو کس سے جوڑ رہے ہیں؟ نسبت ہی سے جوڑ رہے ہیں. اگر متاخرین کا مذہب ان کے نزدیک پسندیدہ ہوتا تو نسبت کے بجائے کیا فرماتے؟ نسبت تقیدیہ کا وقوع یا بات سمجھ آ رہی ہے؟ کیا فرماتے متاخرین؟ تو کیا فرماتے ہیں؟ پہلے ایک نسبت تقیدیہ آتی ہے, پھر اس نسبت تقیدیہ کا وقوع ہوگا یا لا وقوع. اس وقوع یا لا وقوع کے ساتھ اذعان کو جوڑتے تو کون سا مذہب ہو جاتا؟ متاخرین کا مذہب. لیکن اس وقوع یا لا وقوع کے ساتھ اذعان کو نہیں جوڑا متن میں. متن میں اذعان کے ساتھ کس کو ذکر کیا ہے؟ نسبت کو. کس کو ذکر کیا ہے؟ نسبت کو ذکر کیا ہے. معلوم ہوا ان کے نزدیک کون سا مذہب پسندیدہ؟ قدیم فلاسفہ کا مذہب پسندیدہ. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ نسبت خبری کہہ لو یا نسبت تقیدیہ کا وقوع اور لا وقوع کہہ لو, ایک ہی چیز ہیں یا نہیں دونوں؟ جی. نسبت خبری ثبوتی یا سلبی یہ کہہ لو, یا نسبت تقیدیہ کا وقوع اور لا وقوع, یہ چوتھی چیز تو ایک ہی ہے نا دونوں میں. وہی جو اس میں تیسرے نمبر پر تھی ادھر کدھر ہے؟ ادھر چوتھے نمبر پر ہے. تو نسبت خبری ثبوتی ہوگی یا سلبی, اور ادھر کیا ہے چوتھے نمبر پر؟ نسبت تقیدیہ کا وقوع ہوگا یا لا وقوع. تو دونوں تو ایک ہی چیز ہیں, تو اس سے تو دعویٰ ثابت نہیں ہوتا آپ کا پوری طرح. کہ نسبت سے کیا مراد لے لیں؟ نسبت سے وہی وقوع یا لا وقوع مراد لے لیں تو یہ کس کا مذہب بن جائے گا؟ متاخرین کا بن جائے گا. بات سمجھ آ رہی ہے؟ میں نے بتایا تھا نا نسبت خبری یا ثبوتی یا سلبی ہوتی ہے, اسی طرح نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع. اور نسبت خبری یا ثبوتی یا سلبی میں نے کاپی پہ کیا لکھوایا؟ نسبت خبری ثبوتی یا سلبی برابر ہے کس کے؟ نسبت تقیدیہ کے وقوع یا لا وقوع. دونوں میں سے جو بھی آپ بول دیں ایک ہی بات ہے. تو یہاں انہوں نے متن میں کیا بول دیا؟ نسبت خبری بول دیا نا, اور وہی نسبت خبریہ وہ کیا ہے؟ اسی کا دوسرا نام کیا ہے؟ نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع. تو یہ تو دونوں ایک ہی چیز ہیں. اس سے تو یہ ثابت نہیں ہوتا پوری طرح کہ ان کے نزدیک کس کا مذہب مختار. نہیں بات سمجھ میں آ رہی, نہیں سمجھ میں آ رہی. متن میں ان کان اذعانا للنسبتی, اگر علم میں اذعان ہو کس کا؟ نسبت کا, یعنی نسبت خبری کا, تو وہ کیا ہے؟ تصدیق ہے. تصدیق کو کس سے جوڑا؟ نسبت خبری سے جوڑا. نسبت خبری سے جوڑا. معلوم ہوا کس کا مذہب پسندیدہ؟ قدیم کا. اگر متاخرین کا مذہب ہوتا تو اذعان کو جوڑتے نسبت تقیدیہ کے وقوع یا لا وقوع کے ساتھ وہ ذکر کرتے. اس کو وقوع یا لا وقوع کو تو ذکر نہیں کیا. کس کو ذکر کیا؟ نسبت خبری.
معلوم ہوا کس کا مذہب ان کے نزدیک پسندیدہ؟ قدیم فلاسفہ. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ نسبت خبریہ کہہ دو یا نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع، دونوں ایک چیز ہیں یا نہیں؟ دونوں ایک ہی چیز تو ہیں. تو اس سے تو یہ ثابت نہیں ہوتا پوری طرح کہ کیا مصنف نے کس کا مذہب اختیار کیا ہے. کہتے ہیں بھائی بہرحال وقوع یا لا وقوع کو ذکر تو نہیں کیا، اس سے بھی پتا چل رہا ہے، ورنہ وہ کیا لفظ بولتے؟ نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع. نسبت خبریہ براہ راست بول دیا. اور دوسرا یہ کہ آگے چل کر جب قضیہ کی بحث آئے گی وہاں ماتن بتلائیں گے کہ قضیے کے تین اجزاء کی طرف وہ اشارہ کر دیں گے، وہاں کہیں گے قضیے کے اندر محکوم علیہ ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ محکوم علیہ کو وہاں وہ ذکر کریں گے کہ محکوم علیہ کو موضوع کہتے ہیں، محکوم بہی کو محمول کہتے ہیں، اور وہ چیز جو نسبت پر دلالت کرے اس کو رابطہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تو دیکھا وہاں تین اجزاء ذکر کریں گے، محکوم علیہ، محکوم بہی اور رابطہ. اس سے پتا چلتا ہے کہ ان کے نزدیک تین اجزاء ہیں. معلوم ہوا یہاں بھی جو انہوں نے نسبت خبریہ کو ذکر کیا وہ نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع مراد نہیں ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ اب دیکھیے بھائی کتاب میں کہتے ہیں واختار مذہب القدماء، اور مصنف نے اختیار کیا قدیم فلاسفہ کے مذہب کو، حیث جعل متعلق الاذعان والحکم. متعلق پڑھنا، متعلق نہیں. دیکھو تصور اور تصدیق متعلق ہوتے ہیں قدیم فلاسفہ کے نزدیک، تصور اور متعلق ہوتے ہیں. کس سے متعلق ہوتے ہیں؟ نسبت خبریہ کے ساتھ. تو تصور اور تصدیق ہوئے متعلق، اور جو نسبت خبریہ ہوئی وہ کیا ہوئی؟ متعلق. یہی بیان کر رہے ہیں کہ اختیار کیا ہم قدماء کے مذہب کو، حیث جعل متعلق الاذعان والحکم، کہ اس حیثیت سے کہ انہوں نے قرار دیا، مصنف نے قرار دیا. جعل کا کیا معنی؟ قرار دینا. کہ انہوں نے قرار دیا اذعان اور حکم کے متعلق کو. اذعان اور حکم کا متعلق کسے قرار دیا؟ اذعان اور حکم کیا؟ تصدیق. بھائی تصدیق کا ایک نام میں نے کیا بتلایا تھا؟ حکم بھی ہے، اور اسی کا نام کیا ہے؟ اذعان بھی ہے. تو یہ اذعان اور حکم کو ذرا ہٹاؤ اور اس کی جگہ لفظ تصدیق رکھ دو، اس حیثیت سے کہ مصنف نے تصدیق کا متعلق قرار دیا. اب بات واضح ہو گئی؟ تصدیق کا متعلق قرار دیا. کسے قرار دیا؟ الذی ہو جزء اخیر للقضیۃ، وہ جو آخری جز ہے قضیہ کا. آخری جز ہے قضیہ کا. پہلا جز کیا؟ محکوم علیہ. دوسرا جز کیا؟ محکوم بہ. تیسرا اور آخری جز کیا؟ نسبت خبریہ. وہی بیان کر رہے ہیں کہ اس حیثیت سے کہ مصنف نے جو ہے وہ تصدیق، یہ اذعان اور حکم کی جگہ کیا رکھ دو؟ تصدیق. اب عبارت واضح ہو جائے گی، مختصر ہو جائے گی. اس حیثیت سے کہ انہوں نے تصدیق کا متعلق قرار دیا، الذی ہوا اس چیز کو جو کہ جزء اخیر للقضیۃ، جو آخری جز ہے قضیہ کا. بھائی وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں ہوا نسبت الخبریت الثبوتیت او السلبیت، وہ جو نسبت خبری ثبوتی یا سلبی ہے. توجہ ہے جی. قضیہ کا آخری جز کیا ہے؟ نسبت خبری ثبوتی یا سلبی. اس کو تصدیق کا متعلق قرار دیا، اس کو قرار دیا. نسبت تقیدیہ کے وقوع یا لا وقوع کو قرار نہیں دیا. توجہ ہے. آگے ذرا عبارت مشکل ہے، اس کو ذرا دیکھ لو. لا وقوع نسبت ثبوتیت تقیدیت او لا وقوعها، کیا عبارت ہے؟ لا وقوع نسبتی ثبوتیتی، یہ لا کو ذرا ہٹا دو، اس کو چھوڑ دو. وقوع نسبت ثبوتیت تقیدیتی، نسبت ثبوتیہ تقیدیہ کا وقوع او لا وقوع وقوعها، یا اس کا لا وقوع.
اس نسبت ثبوتیہ کا وقوع یا لا وقوع. اب اس سارے پر وہ پچھلا لا داخل کر دو, نسبت ثبوتیہ تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع اس کو قرار نہیں دیا. نئی عبارت سمجھ میں آئی جی؟ یہ جو شروع میں لا ہے نا, لا وقوع نسبت ثبوتیتی تقید, اس لا کو ذرا ہٹا دو. وقوع نسبت ثبوتیتی تقیدیتی او لا وقوعها, نسبت ثبوتیہ تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع, نسبت ثبوتیہ کا وقوع یا لا وقوع, اس کو تصدیق کا متعلق قرار نہیں دیا. لا لا اس پر لا داخل کر دو, یہ نہیں. سمجھ میں آ گئی عبارت؟ بات سمجھ میں؟ دوبارہ دیکھ لو, ترجمہ دیکھ لو. کہتے ہیں مصنف نے جو ہے قدماء کے مذہب کو اختیار کیا اس حیثیت سے کہ تصدیق کا متعلق قرار دیا اس چیز کو جو قضیے کا آخری جز ہے, اور وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں وہ نسبت خبریہ ثبوتیہ سلبیہ ہے. لا وقوع نسبت ثبوتیتی تقیدیتی او لا وقوعها, وقوع نسبت ثبوتیہ یا لا وقوع کو قرار نہیں دیا. یہ یوں کہو وہ نسبت خبریہ ثبوتیہ یا سلبیہ ہے, نہ کہ نسبت ثبوتیہ تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع وہ نہیں ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ وسیشیر, اور عن قریب مصنف اشارہ کریں گے الى تسلیس اجزاء القضیتی, قضیہ کے اجزاء کے تین ہونے کی طرف, فی مباحث القضایا, قضایا کی مباحث, کتاب میں آگے جہاں قضیوں کی بحث آئے گی وہاں وہ اشارہ کریں گے کہ قضیے کے اجزاء تین ہیں. کس طرح؟ کہ وہاں محکوم علیہ کو بھی ذکر کریں گے, محکوم بہ کو بھی, اور تیسری چیز کو رابطہ کے نام سے ذکر کریں گے. معلوم ہو یہی تین اجزاء ہیں بھائی. دال علی نسبت ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ رابطہ کہتے ہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ آگے دیکھیے بھائی, قوله والا فتصور, مصنف کا قول والا فتصور, پھر متن پہ آ جاؤ. العلم ان کان اذعانا للنسبت فتصدیق والا فتصور, علم جو ہے اگر وہ اذعان ہو, اعتقاد ہو نسبت حکمیہ, نسبت خبریہ کا, فتصدیق تو وہ تصدیق ہے, والا اور اگر ایسا نہ ہو تو وہ تصور ہے. میں نے بتلایا تھا یہ الا حرف استثناء نہیں ہے, یہ ان اور لا سے مرکب ہے. ان لا اگر ایسا نہ ہو, اور نشانی کیا ہے کہ اس الا سے پہلے اگر واو آ جائے تو پھر یہ حرف استثناء الا نہیں ہوتا بلکہ ان اور لا سے مرکب ہوتا ہے. یرملون والا قاعدہ لگانا, ان کے آخر میں کیا ہے؟ نون ساکن, اور آگے کیا ہے؟ لا. تو اس نون کو بھی لام کر کے لام میں کیا کر دیا؟ ادغام. کیا بن گیا؟ الا, اور اگر ایسا نہ ہو, یعنی نسبت خبریہ کا اذعان نہ ہو تو وہ تصور. تو اس میں پانچ صورتیں آ گئیں, ابھی جو میں نے بیان کی تھیں وہ ساری تصور میں آ گئیں. کیا پہلی چیز؟ کیا کہ ایک ہی چیز کا ادراک ہو یا ایک سے زیادہ چیزوں کا ادراک ہے, دو صورتیں. تیسری صورت کیا؟ دو یا زیادہ چیزوں کا ادراک اور ان میں نسبت بھی ہے لیکن نسبت تامہ نہیں. چوتھی صورت کی نسبت تامہ بھی ہے لیکن انشائی ہے. پانچویں صورت کی نسبت تامہ ہے اور خبری ہے لیکن اذعان نہیں ہے, یعنی شک ہے, دونوں جانبیں برابر ہیں, یا وہم ہے یعنی تھوڑا خیال ہے, یا تخیل ہے یعنی بات ذہن میں آئی اور گزر گئی, وہاں اذعان تک بات پہنچی ہی نہیں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہی بات ذکر کر رہے ہیں کہ تو الا تصور میں کتنی صورتیں آ گئیں؟ پانچ. وہ پانچوں بیان کریں گے. کہتے ہیں سوا ان کان ادراکن لامر واحد, ورنہ وہ تصور ہے. بھائی کیا مانا؟ کتنی صورتیں آئیں گی اس میں؟ پانچ. اور اگر ایسا نہ ہو تو پھر سواؤن برابر ہے, چاہے کان ادراکن لی امر واحد,
کہ ادراک ایک ہی چیز کا ہو، کا تصور زید، جیسے کہ اکیلے زید کا تصور، اول امور متعدد بدون نسبتی، یا متعدد امور کا ادراک ہے لیکن بغیر کسی نسبت کے، کا تصور زید و عمر، جیسے زید اور عمر دونوں کا تصور لیکن بیچ میں کوئی ربط اور تعلق نہیں، او مع نسبت غیر تامت، یا ادراک ہوگا نسبت کے ساتھ لیکن نسبت کون سی ہوگی غیر تامہ ہوگی، کا تصور غلام زید، جیسے غلام زید کا تصور، او تام متن، یا نسبت ہوگی اور تامہ بھی ہوگی، انشائیت کون سی ہوگی انشائی ہوگی، کا تصور ازرب، جیسے کہ ازرب امر ہے نا، تو اس کا تصور، او خبریت مدرکت بی ادراک غیر اذعانی، یا نسبت تامہ خبری ہوگی لیکن وہ مدرک ہوگی، بی ادراک غیر اذعانی، ایسے ادراک کے ساتھ جو جس میں اذعان نہیں ہوگا، کما فی صورت تخیل و شک ول وہمی، جیسے کہ تخیل شک اور وہم کی صورت میں ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ حاصل کلام یہ ہوا کہ آج آپ نے پڑھا کہ قدیم فلاسفہ اور متاخرین میں اختلاف ہے قضیے کے اجزاء کے بارے میں. قدیم فلاسفہ فرماتے ہیں کہ قضیہ مثلث ہے، یعنی اس کے تین اجزاء ہیں، جبکہ متاخرین فلاسفہ فرماتے ہیں کہ قضیہ مربع ہے، یعنی اس کے چار اجزاء ہیں. بھائی قدیم فلاسفہ کے نزدیک تین اجزاء یہ ہیں، محکوم علیہ، محکوم بہی، اور نسبت خبریہ، چاہے ثبوتی ہو چاہے سلبی. جبکہ متاخرین کے نزدیک چار اجزاء یہ ہیں، محکوم علیہ، محکوم بہی، نسبت تقیدیہ، اور پھر چوتھا جز کیا ہے، اس نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع، اور اسی نسبت تقیدیہ کا وقوع یا لا وقوع، اسی کا دوسرا نام کیا ہے، نسبت خبری تامہ، ثبوتی یا سلبی. وے اور نسبت تقیدیہ میں نے بتایا کہ اس کی دو صورتیں ہیں، جس میں نسبت تو ہوتی ہے لیکن بات پوری نہیں ہوتی، اور ایک اس میں مرکب توصیفی داخل ہے، موصوف اور صفت، اور دوسرا مرکب اضافی مضاف مضاف الیہ داخل ہیں. اور یہ نسبت تقیدیہ بنائیں گے کیسے، کہ محمول کا مصدر نکال لیں گے اور اس کی اضافت کر دیں گے، کس کی طرف، موضوع کی طرف، یا یوں کہہ لیں مبتدا کی طرف. جیسے زید قائم سے کیا بنے گا، قیام زید، زید عالم سے کیا بنے گا، علم زید، یا عالمیت زید کا عالم ہونا. زید مضروب، اس سے بناؤ ذرا نسبت تقیدیہ، مضروبیت زید، شاباش بھائی. تو پہلے یہ آتی ہے، پھر اس نسبت کا وقوع یا لا وقوع ہوتا ہے، اگر ثبوتی ہو تو وقوع ہوتا ہے، اگر سلبی ہو تو لا وقوع ہوتا ہے بھائی. اور میں نے بتلایا کہ یہ قضیے کے اجزاء میں اختلاف جو ہے اس وجہ سے ہے کیونکہ ایک اور چیز میں اختلاف ہے، اور وہ اختلاف ہے تصور اور تصدیق کی ذات کے بارے میں. قدیم فلاسفہ فرماتے ہیں کہ تصور اور تصدیق کی ذات ہی الگ الگ ہے، یہ ادراک یعنی علم کی دو بالکل الگ الگ قسمیں ہیں. تصدیق کے اندر اذعان حکم ہوتا ہے اور تصور کے اندر اذعان حکم نہیں، تو یہ دونوں بالکل الگ الگ قسمیں ہیں، اور دونوں کا تعلق ہوتا ہے کس سے، نسبت خبری سے. تو اب اگر ایک چیز سے تعلق ہو بھی گیا تو کوئی خرابی لازم نہیں آئی، کیونکہ دونوں کی ذات الگ الگ ہے، آرام سے پہچان لیں گے. جیسے بھیڑ اور بکری دونوں کو ایک ہی ستون سے باندھا تو بھی بھیڑ الگ ہے بکری الگ ہے، آرام سے پہچان لیں گے. جبکہ متاخرین کے نزدیک تصور اور تصدیق جو ہیں وہ متحد ہیں، وہ متحد ہیں ذات کے اعتبار سے، دونوں ادراک اور علم کی قسمیں، تو دونوں علم ہیں، ادراک ایک ہی چیز ہے، متحد ہیں. تو ان پر اشکال ہوتا ہے کہ پھر تو دونوں ذات کے اعتبار سے بھی متحد ہوئے، اور دونوں کا تعلق کس سے ہے، نسبت
خبریہ سے، تو پھر ہم فرق کیسے کریں گے؟ جب دونوں متحد ہیں تو یوں سمجھو دونوں بکریاں سمجھو اور اس کو ایک ہی ستون سے باندھا، اب ہم کیسے فرق کریں گے کون تصور ہے اور کون تصدیق ہے؟ دونوں کی ذات میں بھی اتحاد اور دونوں کا متعلق بھی ایک ہی چیز، تو وہ مجبور ہوئے اور ان کو کہنا پڑا کہ نہیں، اس نسبت خبریہ سے دونوں نہیں متعلق، نسبت خبریہ سے پہلے ایک اور نسبت تقیدیہ آتی ہے اور تصور کا تعلق اس نسبت تقیدیہ سے ہے اور تصدیق کا تعلق اس نسبت خبریہ سے ہے، تو اب دونوں کی ذات اگرچہ ایک ہے لیکن متعلق کیا ہو گئے؟ الگ الگ ہو گئے، جب متعلق الگ ہیں تو اب فرق ہو جائے گا، یعنی جیسے ایک کو ایک ستون سے باندھا ہے، دونوں بکریاں ہیں لیکن ایک کو ایک ستون سے باندھا دوسری کو دوسرے سے، تو اب فرق ہو جائے گا بھائی، بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور مصنف نے کس کے مذہب کو پسند کیا؟ قدما کے مذہب کو اختیار کیا، اسی لیے انہوں نے اذعان کی جو ہے، اذعان کا تعلق کس سے جوڑا؟ نسبت سے، نسبت خبریہ کے ساتھ، جو ثبوتی بھی ہو سکتی ہے اور سلبی بھی، نہ کہ انہوں نے اس کو کس کے ساتھ نہیں جوڑا، نسبت تقیدیہ کے وقوع یا لا وقوع کے ساتھ نہیں جوڑا، اور نیز آگے نیز اس کی تائید بھی ہوتی ہے، آگے چل کر مصنف جب قضایا کی بحث آئے گی تو وہاں اشارہ کر دیں گے کہ قضیے کے کتنے اجزاء ہیں، تین اجزاء، کس طرح اشارہ کریں گے؟ کہ وہ کہیں گے کہ محکوم علیہ کو موضوع کہتے ہیں، محکوم بہی کو محمول کہتے ہیں، اور دال علن نسبت کو رابطہ کہتے ہیں، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہاں وہ اشارہ کر دیں گے، تو اس سے یہاں سے بھی اور اس جگہ دونوں کو ملائیں تو پتہ چلتا ہے کہ مصنف نے کس کے مذہب کو ترجیح دی ہے؟ قدیم فلاسفہ کے مذہب کو ترجیح دی ہے۔ اس کے بعد پھر تصور کے اندر پانچ صورتیں جو داخل ہوتی تھیں ان کو بیان کیا کہ تصور میں یا تو ادراک ہوگا ایک ہی چیز کا یا کئی چیزوں کا، لیکن درمیان میں کوئی نسبت نہیں ہوگی، یا ادراک ہوگا نسبت کا لیکن وہ نسبت تام نہیں ہوگی، یا ادراک نسبت کا ہوگا لیکن وہ کیا ہوگی؟ انشائی ہوگی، یا ادراک ہوگا نسبت تامہ خبری کا لیکن اس کا اذعان نہیں ہوگا بھائی۔ تو یہ سب صورتیں کس میں آ گئیں؟ تصور میں داخل ہو گئیں بھائی۔ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔